السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی حافظ فاروق بات کر رہا ہوں. جی سر السلام علیکم. سر خیر کیا حال ہے؟ میں آپ کو مبارکباد دینی ہے. سر بہت بہت شکریہ سر. الحمدللہ سر عزت رہ گئی ہے. عزت رہ گئی ہے. میرے خیال ہے دوبارہ جرات نہیں کریں گے. جی کیا خیال ہے؟ میں کہا دوبارہ جرات نہیں کرنے لگے. میرا خیال ہے سر مجھے آپ کی آواز نہیں آ رہی سمجھ. سر میں کہا دوبارہ جرات نہیں کرنے لگے. سر ہم تو چاہتے ہیں کریں, ہمت کریں, جرات نہیں ہمت کریں. وہ کیا کر رہے ہیں سر؟ وہ کیا کر رہے ہیں؟ وہ ہمارا سوچنے کا مسئلہ نہیں ہے. ہماری کرنا فیلڈ لیول پہ یہ ہے کہ ہم نے ان کا کیا کرنا ہے, انہوں نے ہمارا کیا کرنا ہے ہمیں نہیں پتا. وہ کریں کر کے دکھائیں. بڑی خوشی ہوئی یقین مانے نا. میں آج آج میں نے کہا جی ہم نے تو 20 سال یہاں لگائے نا, حلال کر دی ہمارے بچوں نے. سر ابھی جو آ رہا ہے نا میڈیا پہ وہ 30% بھی نہیں ہے. اچھا نوٹ ایون 30%. یہ جہاز مار دیے وہ جو نیچے ان کی ڈیوے مکھڑ گئی ہے نا. جی جی ان کی جو ٹروپس کی بجائی ہے 350 بندہ ایک جگہ پہ. اچھا تو وہ شو ہی نہیں کر رہے. وہ بھی نہیں شو کر رہے. وہ تو ہم نے کہا کہ وہ ہم نے کھلے میدان میں مارے. الحمد للہ سر اللہ تعالیٰ جو ہے نا حفاظت کرے سب کی. جی ہم دعا گو ہیں, دعا گو ہیں. ہمارا آپ سرمایہ ہیں. اللہ پاک آپ کو محفوظ رکھے اور جو ہے نا آپ کو الٹیمیٹ کامیابی نصیب فرمائے. سر آمین آمین. دعاؤں میں یاد رکھیں سر. بیٹا جی بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. دل بڑا کر دیا آج آپ لوگوں نے. سر دعاؤں سے ہوتا ہے, باقی کسی چیز سے نہیں ہوتا. نہیں سچی بات ہے, سچی بات ہے. آج تو نہیں یقین مانے نا. ہم نے کہا کہ ہم نے نا جو 20 سال لگائے ہیں نا اب تک وہ آج اس نے کھٹی کھٹ لی ہے, کمائی کر لی ہے آج ہم نے. سر الحمد للہ سر بڑی عزت رہی ہے سر. تو ان شاء اللہ جب بھی موقع مجھے ملا میں آؤں گا. میری طرف سے نا بڑی گرینڈ پارٹی ہوگی آپ کی سر. انشاءاللہ سر انشاءاللہ انشاءاللہ. آپ ریٹائر ہو گئے, ہم نے پارٹیاں کرانی ہیں. پارٹیوں کی ہماری باری, ہم بڑے ہو گئے. بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. میں یاد رکھیں سر سے. بہت بہت شکریہ اور مبارک. تھینک یو تھینک یو. السلام علیکم. اللہ حافظ سر. اللہ حافظ. اللہ حافظ. ڈیئر فرینڈز, ویڈیو اچھی لگی تو لائک کیجیے. اس طرح کی مزید انفارمیٹیو ویڈیوز سب سے پہلے دیکھنے کے لیے انفو ٹی وی کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کیجیے. تھینکس فار واچنگ.